बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि पहले भी हज़रत इमाम जाफ़र सादक के हवाले से गुफ्तगू की गई, आज भी उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए ये दूसरी रिकॉर्डिंग करवाई जा रही है। हज़रत इमाम जाफ़र सादक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में अपने वक्त के एक बहुत बड़े वली गुज़रे हैं, हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह। आप हाज़िर हुए तो आपने अर्ज़ किया कि या शेख, आपका ताल्लुक़ अहले बैत से है, नबी के घराने से है, तो इसलिए मुझे कोई नसीहत फरमाए। आपने देखा होगा आज से चंद साल कबल जब लोग किसी आलिम के पास जाते, किसी पीर के पास जाते, तो उनसे कहते या शेख मुझे कोई ना नसीहत फरमा दें, तो वो शेख उसको नसीहत फरमाते ताकि अपनी ज़िंदगी उस नसीहत पर अमल करते हुए गुजारें और अच्छा वक्त गुज़रे। अच्छा, ये बात कही कि हज़रत दाऊद ताई ने नसीहत के लिए कहा, तो हज़रत इमाम जाफ़र सादक आप खामोश रहे, आपने कोई नसीहत ना की। हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने दोबारा अर्ज़ की, सरकार आपका ताल्लुक़ नबी पाक के अहले बैत से है, आपका बड़ा मुकाम और बड़ी अफजलियत है, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी शानें दी हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको फजीलत बख्शी है, क्योंकि आपका ताल्लुक़ हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से है, तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि मुझे नसीहत फरमाएँ। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने कहा, ए दाऊद ताई, मुझे तो हर वक्त ये खौफ लगा रहता है कि क़यामत का दिन होगा तो मेरे नाना कहीं मेरा हाथ पकड़ कर मुझसे ये सवाल ना करें कि या जाफ़र सादक, तूने मेरी इत्तिबा क्यों ना की। आप फरमाते हैं मुझे तो हर वक्त ये खौफ लगा रहता है। तो हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये अल्फाज सुने तो आपने इन अल्फाज से इबरत हासिल की, बहुत डरे और कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज़ करते, मौला ये तेरे नबी के अहले बैत हैं, ये तेरे नबी की घर वाले हैं, जब इन पर तेरे खौफ का ये आलम है, इन पर तेरे डर का ये आलम है कि हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जो पोता है, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो पड़पोता है, उन पर तेरे खौफ का ये आलम है, तो मेरी गिनती किस में है, मेरा क्या शुमार होगा, मैं कौन हूँ, तो मैं किस चीज़ पर फ़ख्र कर सकता हूँ। ये हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के अल्फाज थे जिनकी वजह से हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह पर ये असर तारी हुआ। हज़रत दूसरा वाक़या ये है कि आप एक दफ़ा अच्छा लिबास पहने हुए थे, तो आपको देख कर किसी बंदे ने अर्ज़ की, इतराज़ किया, कहने लगा, सरकार आपके लिए ये जो लिबास है ना, ये अहले बैत के लिए तो मुनासिब नहीं, इतना बेशबहा वाला लिबास, कीमती लिबास जो आपने पहना हुआ है, ये आपके लिए मुनासिब नहीं। तो आपने फरमाया, आपने उसका हाथ पकड़ा और अपनी कमीज़ में डाल दिया। फरमाया ये जो आपने उसका हाथ पकड़कर कमीज़ में डाला तो उसने देखा अंदर से खुरदरा था, तो बाहर से बड़ा अच्छा था, लगता था कीमती लिबास। आपने फरमाया ये जो बाहर से है ना, ये जो ज़ाहिर है ये मखलूक के लिए है, और ये जो बातनी है, जो अंदर है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता है कि जाफ़र सादिक ने क्या पहना है और जाफ़र सादिक ने क्या किया है। अब क्योंकि शागिर्द हैं हज़रत इमाम आज़म हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के, हनफियों के अजीम इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, आपसे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक यानी कि इमाम जाफ़र सादिक अपने शागिर्द इमाम आज़म नमान बिन साबित से ये सवाल करते हैं कि ए नमान बिन साबित, मुझे बताओ अक्लमंद बंदा कौन है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा यानी नमान बिन साबित फरमाते हैं कि सरकार जो नेकी और बुराई में फ़र्क करे, जो अच्छाई और बुराई में फ़र्क करे, वो बंदा जो है ना, वो बंदा दानिशमंद है, अक्लमंद है। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने ये कहा कि ये अच्छाई और बुराई में
فرق تو جو ہے نا وہ تو جانور بھی کر لیتے ہیں. تو انہوں نے کہا، آپ نے فرمایا کہ آپ نے دیکھا ہو کہ جانور جو ہے اس کو پتہ ہے کہ یہ بندہ میرے سے اچھا سلوک کرتا ہے، اس بندے کے ساتھ میرے ساتھ اچھا تعاون ہے، یہ مجھے روزانہ چارہ دیتا ہے، کھانے کے لیے دیتا ہے، تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچاتا. جانور اس کو نقصان پہنچاتا ہے جس سے اس کو فائدہ نہ ہو، یا کوئی اس کو تکلیف دے تو وہ اس کو مارتا ہے. ہم نے دیکھا ہوگا لوگوں نے شیر تک کو پالتو رکھ لیا، کیونکہ شیر کو وہ ٹائم پہ کھانا دیتے ہیں، شیر اس سے مانوس ہو جاتا ہے. تو حضرت امام جعفر صادق نے کہا یہ اچھائی اور برائی میں جو فرق ہے یہ تو جانور بھی کر لیتے ہیں. تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا کہ سرکار آپ بتا دیں کہ عقل مند بندہ کون ہے. تو حضرت امام جعفر صادق نے کہا عقل مند بندہ وہ ہے جو دو اچھائیوں میں سے اچھی اچھائی کو اختیار کرے، اور فرماتے ہیں دو برائیوں میں سے مصلحتاً، یہ نہیں کہ دو برائیوں سامنے چوائس ہے اس کے ساتھ یہ بھی چوائس ہے کہ یہ نہ کریں تو یہ ہو سکتا ہے، مصلحتاً اگر کوئی چارہ نہ رہے دو برائیوں میں سے کم برائی کو اختیار کرے. ایک شخص نے آپ سے عرض کی کہ سرکار آپ ظاہری طور پر بھی باطنی طور پر بھی بڑے فضل و کمال رکھتے ہیں، آپ اتنے فضل و کمال کے باوجود آپ میں تکبر پایا جاتا ہے. تو ہم نے فرمایا میں متکبر تو نہیں ہوں، البتہ جب سے میں نے کبر کو چھوڑا ہے، یعنی کہ بڑا بننے کو چھوڑا ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا چھوڑا ہے، تو میرے رب کی کبریائی نے مجھے گھیر لیا. اس لیے میں اپنے کبر پر نازا نہیں ہوں بلکہ اپنے رب کی کبریائی پر فخر کرتا ہوں. اب دیکھیں حضرت امام جعفر صادق کا اخلاق کیسا ہے. کسی بندے کی نا دیناروں سے بھری تھیلی گم ہو گئی، اس بندے نے حضرت امام جعفر صادق پر الزام لگایا کہ امام جعفر صادق نے میری تھیلی چرا لی ہے. حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا تیری اس تھیلی میں کتنے پیسے تھے؟ اس نے عرض کی کہ میرے پاس 2000 روپیہ تھا جو اس تھیلی میں تھا جو آپ نے چرایا ہے. تو آپ نے اس کو لیا 7 گھر کے اور 2000 دینار اس کو دے دیے. جب اس کو 2000 دینار دیے تو وہ واپس آ گیا تو اس کو وہ اس کی تھیلی مل گئی. اب پھر واپس حضرت امام جعفر صادق کے گھر آتا ہے، کہتا ہے سرکار یہ آپ کی تھیلی آپ لے لیں، میری تھیلی فلان جگہ تھی، اس طرح واقعہ سنا ہے کہ وہاں سے مل گئی ہے. حضرت امام جعفر صادق نے وہ تھیلی اس کو واپس دے دی، فرمایا وہ تیری تھی تجھے مل گئی، یہ تو میری طرف سے رکھ لے. کیونکہ سادات کا گھرانہ ہے، حضور کی آل ہے، تو یہ تو حضور کی آل کا وصف ہی نہیں ہے کہ جس کو دے دیں اسے واپس مانگے. تو آپ نے اس سے اس مال کو نہ لیا. تو اس بندے نے جب بات کی انہوں نے سرکار رکھ لے. پھر لوگوں نے بتایا کہ وہ بندہ خدا تو نے چوری کا الزام کسی عام بندے پر نہیں بلکہ امام زین العابدین کے پوتے حضرت امام جعفر صادق پر لگایا ہے. اس شخص کو پتہ لگا، اس نے بڑی ندامت کا اظہار، بڑا شرمندہ ہو کہ میرے پاس ہوا کیا، میں نے جعفر صادق پر یہ الزام لگا دیے. حضرات ایک مرتبہ آپ تنہا اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہوئے اللہ اللہ کرتے ہوئے جا رہے تھے. راستے میں ایک شخص آیا، وہ بھی آپ کے ساتھ اللہ اللہ کرتے ہوئے جا رہا تھا. آپ نے اپنے رب سے عرض کی، یا اللہ میرے پاس کوئی اچھا لباس نہیں ہے، بہتر لباس نہیں ہے، مولا مجھے بہتر لباس عطا کر دیں. بلکہ مانگا نہیں، آپ نے صرف اتنے الفاظ کہے، اللہ میرے پاس بہتر لباس نہیں ہے. غیب سے آپ کے پاس لباس آ گیا، آپ کو قیمتی لباس مل گیا. تو جو ساتھ بندہ تھا نا اس نے کہا سرکار یہ نیا آپ رکھ لیں، پرانا مجھے دے دیں، میں بھی تو آپ کے ساتھ ذکر کرنے میں شریک تھا. حضرات آپ نے وہ لباس جو
پہنا ہوا تھا وہ اتار کر اس کو دے دیا، اور وہ جو نیا لباس آیا تھا آپ کے پاس وہ آپ نے پہن لیا۔ اب یہاں سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر ذکر کرنے سے بندہ محروم نہیں رہتا اللہ کی رحمت سے۔ جس طرح اللہ والوں پر رحمت برستی ہے تو اس کے چھینٹے کچھ نہ کچھ ہم جیسے گناہگاروں پر بھی پڑتے ہیں۔ اسی لیے ہم اولیاء کے مزارات پر جاتے ہیں، اولیاء کے پاس دعائیں کروانے کے لیے جاتے ہیں، علماء کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، آل نبی سے پیار رکھتے ہیں۔ وما علیہ الا البلاغ۔